کیوں عقیدتی سے میرا دل پکارے یا علی، کیوں عقیدتی سے میرا دل پکارے یا علی، جس کے مولا محمد اس کے مولا علی، جس کے مولا محمد اس کے مولا علی، جس کڑی کو کر جس کہیں مولا محمد اسی کہیں مولا علی، جس گلی اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی، سر با ادب ہو کر پکارا یا علی، ذرہ با ادب ہو کر پکارا یا علی، اور مرحبا خدائی سور سے، مرحبا انتر گرے جس کے خدائی سور سے، مرد حق شیر خدا مشکل کشا مولا علی، مرد حق شیر خدا مشکل کشا مولا علی، جس کہیں مولا محمد اس کہیں مولا علی، شاہ مرتا قوت بازو رسول اللہ کے، شاہ مرتا قوت بازو رسول اللہ کے، کیوں بھلا ہوتے کسی میدان میں پس پائے علی، جس کہیں مولا محمد اس کہیں مولا علی، اور جنی کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیب، جن کے چہرے پر نظر کرنا عبادت